بنجارہ ہلز پولیس اسٹیشن حدود میں قتل کا واقعہ پیش آیا۔ بنجارہ ہلز کے علاقے میں سافٹ ویئر انجینئر کا گلا کاٹ کر قتل کر کے اس کی ناش کو تیسرے فلور سے نیچے پھینک دیا گیا۔ تفصیلات کے مطابق بنجارہ ہلز کے علاقے میں جارو ایجوکیشن کمپنی میں کام کرنے والا شیوا ناگر راجو کا کل رات کسی نامعلوم افراد نے گلا کاٹ کر قتل کر دیا اور بلڈنگ کے تھرڈ فلور سے نیچے پھینک دیا۔ پولیس کو جب اس کی اطلاع ملی تو بنجارہ ہلز پولیس فوراً وہاں پہنچ گئی، اور جب پولیس سی سی ٹی وی کیمرا چیک کرنے لگی تو پتا چلا کہ پوری سازش کے ساتھ رات 8 بجے آفس کے سی سی ٹی وی کیمرے بند کر دیے گئے تھے اور رات کی 3 بجے یہ قتل کیا گیا۔ شیوناگ راجو کے گھر والوں کا کہنا ہے کہ یہ قتل آفس والوں نے ہی کیا ہے۔ پولیس نے ناش کو پوسٹ مارٹم کے لیے عثمانیہ اسپتال مردہ خانے منتقل کر دیا اور تحقیقات شروع کر دی۔ اس پارک نیچے لگ کر వాటా లోపల